أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آئیے ایک صوفیانہ کلام پیش خدمت ہے, سماعت فرمائیے. قسمت والے کو ملتا ہے نیکی کا کردار, قسمت والوں کو ملتا ہے نیکی کا کردار. اور ہم تو نیت کے بدلے, ہم تو نیت کے بدلے ہوئے اتنے خار, قسمت والوں کو ملتا ہے نیکی کا کردار. ہم تو نیت کے بدلے ہوتے ہیں خار, قسمت والوں کو ملتا ہے نیکی کا کردار. کہتے ہیں لوگ اس دنیا میں جو جیسا کرے گا وہ پائے گا, بوئے گا جو خار اس دنیا میں کبھی نہ وہ آم کھائے گا. کہتے ہیں لوگ اس دنیا میں جو جیسا کرے گا پائے گا, بوئے گا جو خار اس دنیا میں کبھی نہ آم کھائے گا. ارے ہم کو تو آم کے بدلے, ہم کو تو آم کے بدلے ملتا ہے خار, قسمت والوں کو ملتا ہے نیکی کا کردار. ہم تو صرف نیت کے بدلے ہو گئے ہیں خار, قسمت والوں کو ملتا ہے نیکی کا کردار. کیا ہے وفا, کیا ہے درد بے وفائی, میں کچھ نہیں جانتا. میں نے تو کسی کو بھی دھوکہ نہیں دی ہے, بات حق کو ہوں مانتا. کیا ہے وفا, کیا ہے درد بے وفائی, میں کچھ بھی نہیں جانتا. میں نے تو کسی کو بھی دھوکہ نہیں دیا ہے, بات حق کو ہوں مانتا. پھر میں وقت کے آگے, پھر بھی میں وقت کے آگے کیوں ہوں دو چار, قسمت والوں کو ملتا ہے نیکی کا کردار. اور ہم تو صرف نیت کے بدلے ہوئے اتنا خار, ہم تو صرف نیت کے بدلے ہو چکے ہیں خار, قسمت والوں کو ملتا ہے نیکی کا کردار. صلی اللہ علیہ وسلم.